बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ल्ज़ले क्यों आते हैं? जानिए आज की इस वीडियो में। वीडियो मुकम्मल जरूर देखिएगा। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक आदमी ने उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से अर्ज की कि हमें ज़ल्ज़ले के मुतालिक हदीस बयान फरमाइए, लेकिन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने इससे अपना चेहरा फेर लिया। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि फिर मैंने भी वही अर्ज की कि हमें ज़ल्ज़ले के मुतालिक कोई हदीस सुनाई, तो फरमाया कि अगर मैंने तुम्हें ज़ल्ज़ले के मुतालिक हदीस सुना दी तो तुम सारी जिंदगी परेशानी में गुजारोगे, और जब रोज़े महशर तुम उठाए जाओगे उस वक्त भी ये परेशानी तुम्हारे अंदर मौजूद होगी। मैंने फिर अर्ज की कि आप वो हदीस हमें सुनाएं। इरशाद फरमाया कि जब कोई शादीशुदा औरत अपने खाविंद के घर के अलावा किसी जगह अपने कपड़े उतारती है तो वो अपने और अल्लाह ताला के दरमियान का हिजाब फाड़ देती है। जब औरत गैर मर्दों के लिए खुशबू इस्तेमाल करे तो उसके लिए जहन्नुम की आग और शर्मिंदगी होगी। एक और रिवायत में है कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, जब औरतें गैर मर्दों के लिए खुशबू इस्तेमाल करें, जब औरतें गैर मर्दों के सामने नंगी होने में झिझक महसूस ना करें, यानी जिना आम हो जाए और शराब और मौसीकी आम हो जाए, तो ज़ल्ज़ले की तवक्को रखना। नाज़रीन, ज़मीन के अंदर तहों में चट्टानों के दरमियान अरसे से जारी हरकत के बाइस पैदा होने वाली तवानाई के अखराज से सतह ज़मीन पर पैदा होने वाली हलचल का नाम ज़ल्ज़ला है। ज़ल्ज़ले कुदरती आफात में सबसे हौलनाक और तबाहकुन तस्वुर किए जाते हैं। ये अचानक आते हैं और पलक झपकते ही बेशुमार इंसानों और बस्तियों को तबाह बर्बाद कर देते हैं। ज़ल्ज़ले क्यों आते हैं? आइए कुरान की रोशनी में जानते हैं। अल्लाह ताला की तरफ से अज़ाब इलाही मुख्तलिफ कौमों पर मुख्तलिफ शक्लों में जाहिर होता है, जिसमें ज़ल्ज़ले, तूफान, सैलाब, कहतो खुश्क साली के अलावा दीगर ज़मीनी और आसमानी आफातों बलियात शामिल हैं, जिनका बुनियादी सबब अल्लाह ताला और उसके रसूलों और नबियों की नाफरमानी और उन कौमों की अपनी बदआमालियों को करार दिया गया है, जिनका जिक्र कुरान हकीम में मुख्तलिफ सूरतों और आयात में मिलता है, जिनमें से चंद आयात इरफानुल कुरान के तर्जमे के साथ दर्ज की जा रही हैं। सूरह रूम में इरशाद बारी ताला है, बहरोबर में फसाद उन गुनाहों के बाइस फैल गया है जो लोगों के हाथों ने कमा रखे हैं, ताकि अल्लाह उन्हें बाज बुरे आमाल का मजा चखा दे जो उन्होंने किए हैं, ताकि वो बाज आ जाएं। इसी तरह सूरह शूरा में इरशाद रबानी है, और मुसीबत भी तुमको पहुंचती है तो उस बदआमाली के सबब से ही पहुंचती है जो तुम्हारे हाथों ने कमाई होती है। हालांकि बहुत सी कोताहियों से तो वो अल्लाह दरगुजर भी फरमा देता है। ज़ल्ज़ले और कुदरती आफात महज अज़ाब इलाही ही नहीं, बल्कि ये बंदों पर आजमाइश की सूरत में भी नाजिल होती हैं। इसलिए अल्लाह ताला से तौबा इस्तग़फ़ार और बख्शिश और मग़फ़िरत के साथ रुजू करना चाहिए। इस आजमाइश का जिक्र कुरान पाक की दर्ज झेल आयात से जाहिर होता है। ज़ल्ज़ले क़ुर्बे क़यामत की निशानी और सूरत ज़िलज़ाल का नुज़ूल। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम की सूरत ज़िलज़ाल की पहली चंद आयात में क़ुर्बे क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक हौलनाक ज़ल्ज़ले का जिक्र करते हुए इरशाद फरमाया, जब ज़मीन अपने सख्त भूचाल से बड़ी शिद्दत के साथ थरथराई जाएगी और ज़मीन अपने सब बोझ निकाल बाहर फेंकेगी और इंसान हैरान और शशतर होकर कहेगा, इसे क्या हो गया? मुफस्सिरीन किराम ने फरमाया है कि इन आयात मुक़द्दसा में एक ऐसे ज़ल्ज़ले का जिक्र किया गया है जो पूरी रूए ज़मीन पर आएगा और क़यामत बर्पा कर देगा, और इस हैबतनाक और खौफनाक ज़ल्ज़ले से ज़मीन का कोई हिस्सा महफूज नहीं रहेगा, जिसके नतीजे में पूरी ज़मीन को हमवार कर दिया जाएगा। और ऐसा नफासानी के बाद होगा, मगर इससे कबल छोटे ज़ल्ज़ले आएंगे जो क़ुर्बे क़यामत की निशानियों में से होंगे और जो कसरत से रूनुमा होंगे।
امام بخاری نے اپنی کتاب الصحیح البخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ایک روایت نقل کی ہے، جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک علم کو اٹھا نہیں لیا جاتا۔ اس وقت کثرت سے زلزلے آئیں گے، ایک زمانہ دوسرے کے قریب تر ہوگا، فتنہ و فساد ظاہر ہوگا، حرج میں اضافہ ہوگا، یہاں تک کہ مال و دولت کی فراوانی اس طرح ہوگی جیسے ابل پڑے گی۔ جامعہ ترمذی میں معروف صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرب قیامت کی نشانیوں کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ جب مال غنیمت کو گھر کی دولت سمجھا جانے لگے، امانت میں خیانت کی جائے، زکوٰۃ کو بوجھ سمجھا جائے، دینی تعلیم دنیا کے لیے حاصل کی جائے، آدمی بیوی کی اطاعت کرنے لگے، اولاد ماں کو ستانے لگے، دوستوں کو قریب اور والدین کو دور کر دیا جائے، انسان سے ڈر کر اس کی عزت کی جانے لگے، گانے بجانے والی عورتیں اور سوانے تعیش کی کثرت ہو جائے، شرابیں پی جانے لگے، امت کے بعد میں آنے والے لوگ پہلے لوگوں پر لعنت ملامت کرنے لگے، تو پھر اس زمانے میں سرخ آندھیوں اور زلزلوں کا انتظار کرو، اور زمین میں دھس جانے اور صورتیں مسخ ہو جانے اور آسمان سے پتھر برسنے کی بھی منتظر رہو، اور دیگر آفات و بلیات اور نشانیوں کا انتظار کرو، جو اس طرح ظاہر ہوں گی جیسے لڑی کا دھاگا ٹوٹ جائے تو لگاتار اس کے دانے گرتے رہتے ہیں۔ صحابی رسول حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک مرتبہ صدیقہ کائنات ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے دریافت کیا کہ زلزلے کیوں آتے ہیں؟ ام المومنین نے فرمایا، جب لوگ زنا کو حلال کر لیں، شراب پینے لگیں اور گانے بجانے کے مشہد علاقوں کو اپنا لیں، تو پھر اللہ کی غیرت جوش میں آتی ہے اور زمین کو حکم ہوتا ہے کہ زلزلہ برپا کر دیں۔ اگر اس علاقے کے لوگ توبہ استغفار کر لیں اور اپنی بدعمالیوں سے باز آ جائیں تو ان کے حق میں بہتر ہے، ورنہ ان کے لیے ہلاکت ہے۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں ایک مرتبہ کوفہ میں زلزلہ آیا تو انہوں نے اعلان عام کیا کہ اے لوگو، یقیناً تمہارا رب تم سے ناراض ہو گیا ہے، اگر اس کی رضامندی چاہتے ہو تو فوری اس کی طرف رجوع کرو اور اجتماعی توبہ کرو، ورنہ اسے یہ پرواہ ہرگز نہیں ہوگی کہ تم کس وادی میں ہلاک ہوتے ہو۔ عمر ثانی عادل حکمران حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ تعالی علیہ نے ایک مرتبہ جب زلزلہ آیا تو آپ نے تمام گورنروں کو ایک خصوصی پیغام بھیجا، جس میں آپ نے فرمایا کہ سنو اور اچھی طرح جان لو کہ زلزلے کے جھٹکے سزا کے طور پر آتے ہیں، لہٰذا تم صدقہ و خیرات کرتے رہو اور توبہ استغفار میں لگے رہو، آدم علیہ السلام کی یہ دعا مانگتے رہو۔ ترجمہ: دونوں نے عرض کیا، اے ہمارے رب، ہم نے اپنی جانوں پر زیادتی کی، اور اگر تو نے ہم کو نہ بخشا اور ہم پر رحم نہ فرمایا تو ہم یقیناً نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ ان تمام آیات و احادیث میں پیغام ہے عبرت و نصیحت اور خدمت انسانیت کا مذکورہ بالا دلائل و براہین سے یہ امر روز روشن کی طرح عیاں ہو گیا کہ زلزلے اور قدرتی آفات محض عذاب الہی ہی نہیں بلکہ اللہ کے نیک و پارسا بندوں پر آزمائش بھی ہے، لہٰذا اس کے مصائب و علم سے بچنے کے لیے ہم کو بحیثیت قوم سابقہ قوموں کے واقعات سے عبرت حاصل کرنی چاہیے اور ان قرآنی واقعات کا مطالعہ کرنا چاہیے جو ان نافرمان قوموں پر غضب الہی کے نزول کا سبب بنے، اور جہاں بھی یہ قہر خداوندی برپا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع اور اجتماعی توبہ استغفار کے ساتھ ساتھ آفت زدہ علاقوں میں بلا تفریق مذہب و ملت بحیثیت انسان ہمیں چاہیے کہ ان بے یار و مددگار سے سختی انسانوں پر مصیبت و آزمائش کے ان پر کٹھن لمحات میں اپنی رفاہی و فلاحی خدمات بڑھ چڑھ کر پیش کریں۔ ناظرین، آئیے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچنے کا عہد کریں اور اس کی بتائے ہوئے راستوں پر چلنے کی کوشش کریں۔
اس بحث سے بالاتر ہو کر کہ نماز کے لیے ہاتھ ناف سے نیچے باندھیں یا اوپر، اللہ ہمیں اپنے غضب اور قہر سے محفوظ فرما کر ہمیں اپنی پناہ میں رکھے، ہمیں ان لوگوں کے راستے پر چلائے جن پر اللہ کا انعام ہوا، نہ کہ ان لوگوں کے راستے پر جن پر اللہ کا غضب نازل ہوا۔ آمین یا رب العالمین۔ کمنٹ باکس میں ایک بار آمین ضرور ٹائپ کریں۔